اب یہ روایت ہے جناب ابو حمزہ صومالی سے، ماہ مبارک رمضان میں سب جانتے ہیں۔ ابو حمزہ صومالی آئے اور ان کی تفسیر ہے، تفسیر ابو حمزہ صومالی، یہ بھی ایک الگ گفتگو ہے۔ ابو حمزہ صومالی کون، کیا، کیسا شاگرد، اور واقعی کیا کہنے بس ابو حمزہ صومالی کے۔ یہ کہتے ہیں کہ امام ابو جعفر، یعنی کس نے، امام باقر علیہ السلام نے فرمایا، کیا فرمایا، یا ابا حمزہ، اے ابا حمزہ، انما یعبد اللہ من عرف اللہ، خدا کی عبادت وہی کرتا ہے جو خدا کو پہچانتا ہو۔ اچھا یہ ایسی بات ہے کہ امام بتائیں، یہ تو سامنے کی بات ہے، پھر امام کیوں بتا رہے ہیں؟ سرکار ابھی پرواز کا آغاز کیا ہے حدیث نے، جب ساتویں آسمان پہ حدیث جائے تب دیکھیے گا کہ آپ کا شعور کہاں پر ہے، چھٹے امام پانچویں امام کہاں لے جانا چاہ رہے ہیں۔ میں یہ جسارت نہیں کروں گا کہ چھٹے امام کا شعور کہاں پر ہے، چھٹے امام آپ کے شعور کو کہاں لے جانا چاہ رہے ہیں۔ خدا کی عبادت وہی کرتا ہے جو خدا کو جانتا ہو، لیکن جو خدا کو نہیں جانتا وہ خدا کے علاوہ کسی اور کی عبادت کر رہا ہے۔ نماز پڑھ رہے ہیں آپ، معرفت نہیں ہے، کسی اور کی عبادت کر رہے ہیں، اور وہ رستے سے بھٹک چکا ہے۔ اب ابو حمزہ کے لیے اتنی واضح بات جو امام نے بیان فرمائی تشویش کا باعث تھی، کہ یہ تو ہم کو بتا چکی ہیں پچھلے تمام درسوں میں، یہ کون سی نئی بات ہے کہ خدا کی عبادت وہ کرتا ہے جو خدا کی معرفت رکھتا ہو، یہ تو ہر ایک کو پتا ہے۔ بھائی مکے کے رستے پہ وہ چلے گا جو مکے کو پہچانتا ہو، یہ بتانے کی ضرورت ہے؟ امام ابو حمزہ نے فرمایا اصلحک اللہ، اصلحک اللہ کا مطلب یہ کہ خدا آپ کی اصلاح فرمائے، لیکن لفظی ترجمہ نہیں ہوگا، یہ احترام کا لفظ ہے۔ دیکھیے معاشرے میں ہم کیا کہتے ہیں، ہمارے یہاں ہے انڈو پاک میں، جب ہم بھول جاتے ہیں کہتے ہیں مولانا وہ اللہ آپ کو نیکی دے، تو ایک جملے کے آغاز کا ایک سلسلہ ہوتا ہے، خدا آپ کو، اللہ آپ کا بھلا کرے، اس طرح سے کہہ کے بھی جملے کا آغاز کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ خدا آپ کی اصلاح کرے، نعوذ باللہ۔ ابو حمزہ صومالی ہیں، یہ فیس بک کے ذریعے امامت سمجھنے والا کوئی نوجوان نہیں ہے، خوب توجہ کیجیے گا۔ لہٰذا اس کا مطلب ہے کہ اللہ آپ کو نیکی دے مولا، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کا بادشاہوں کے ساتھ کیا کہا جاتا ہے، خدا آپ کو اقبال کو بلند کرے، علی جا، اقبال کا مطلب قسمت، تو قسمت تو بلند ہے، تخت پہ وہ بیٹھا ہے، آپ تو نیچے ہیں، پھر کیا بلندی۔ تو گفتگو ایک طریقہ ہوتا ہے بزرگوں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ۔ فرمایا وما معرفت اللہ، یہ جملہ میرے لیے بڑا حیران کن تھا، یہ ہے امام کو پہچاننے والا۔ جب امام نے فرمایا کہ معرفت الہی کے بغیر خدا کی معرفت نہیں ہو سکتی، ابو حمزہ کہیں ابن رسول اللہ، یہ تو آپ نے ہاذا ما قد قلت قبل، یہ تو آپ کہہ چکے ہیں، کوئی اور بات ہے تو بتائیے۔ اگر امام ابو حمزہ سے گفتگو فرما رہے ہیں تو آپ ابو حمزہ کی ذمہ داری ہے کہ پوچھے معرفت خدا کیا ہے۔ امام سجاد کے شاگرد ہیں، امام باقر کی شاگردی کر چکے ہیں، یہ تو ہم آپ کے جب کے 20-25 سال شاگرد ہیں، معرفت خدا تو صحیح سجاد ہی سب ہمارے، آگے کی بات کیجیے ابن رسول اللہ۔ نہیں، اگر میرا امام کہہ رہا ہے کہ معرفت خدا، اس کا مطلب مجھے امام سے پوچھنا ہے کہ معرفت خدا کیا ہے۔ جتنے بڑے بھی تم عالم ہو، جب امام کہے کہ نماز بہترین طریقے سے پڑھو، تو امام کے سامنے مت بتاؤ یہ رہی نماز جو میں پڑھتا ہوں، کیونکہ ابن رسول اللہ آپ بتائیے بہترین نماز۔ خوب توجہ کیجیے گا، فرمایا یصدق اللہ، معرفت یہ ہے کہ اللہ کی تصدیق کرو، وہ یصدق محمدن رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بھی سمجھ میں حدیث کو ترجمہ کروں کیسے، مشکل حدیث ہے، بڑی مشکل حدیث بھی آسان ہے، کاش اس کی تشریح کی جا سکتی، وقت ہمارے پاس اتنا نہیں ہے، گھبرائیے گا نہیں، یہ کاش ہی رہے گا۔ وہ یصدق محمد رسول اللہ، رسول خدا کی تصدیق کرے، یصدق محمد فی موالات علی، جو رسول خدا نے کہا ہے نا، علی کے پیچھے پیچھے جس طرح چلو، تو رسول خدا کی، بھائی جب بات عبادت کی ہو رہی ہے، نماز روزہ کر رہے ہیں آپ، تو جہاں پر مسئلہ ہے، دل میں کانٹا جس جگہ گڑا ہوا ہے، یہ کانٹا وہاں سے نکلے گا۔ اب آپ کے کانٹے کہاں کہاں آپ کے دل میں گڑے، مجھے کیا پتا، آپ نکالیے گڑے ہوئے کانٹے اپنے۔ تو فرما رہے ہیں کہ عجیب حدیث، یصدق محمد، عجیب ہے، فی موالات علی ولی تمام بے، علی کی موالات کے بارے میں جو رسالت مآب میں کہا ہے، اور علی کو امام ماننے کے بارے میں جو رسالت مآب میں کہا ہے، ان تمام چیزوں میں رسالت مآب کی تصدیق کرو۔ وہ بھی آئمۃ الہدیٰ من بعدہ، اور جو بعد میں آئمۃ خدا آئیں گے ان کے ساتھ بھی یہی تصدیق کرو، اور جو دشمن خدا ہے، دشمن خدا جو ان کا دشمن ہے، خدا کا دشمن، اس سے بیزاری کا اظہار کرو۔ وہ کزا لکھا عرفان اللہ،
مولانا علم عرفان پر کوئی کتاب ہے؟ ہاں ہے. کون سی؟ قرآن. ارے وہ تو سرکار قرآن میں اگر عرفان نہیں ہے تو وہ مولانا کوئی اس کے علاوہ کوئی کتاب وہ صحیح وہ سجادیہ بھی ہے اس میں مولانا اس کے علاوہ میں جب تمہیں اس میں عرفان نہیں مل رہا مطلب جو جا کر پوچھے خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر کہ نماز کس طرح منہ کر کے پڑھوں یہاں پہ تو اسے کیا کہا جائے؟ لہذا معرفت کی بنیاد یہ ہے جب آپ کی زبان لڑکھڑا رہی ہے جب آپ کا شعور بے چین ہے دل میں اضطراب ہے روح میں گھبراہٹ ہے یہ ماننے میں کہ صاحب دیوار شکوئی نہیں ہم اس کو نہیں مانتے جو ہوا واقعہ ہم جب یا آپ کے دل میں ابھی تک گھبراہٹ ہے اور آپ لمبی چوڑی باتیں عرفان کے بارے میں یہ سرکار یا آپ کا عرفان آپ کے منہ پر پڑے گا قیامت کے دن تیرا رجب کو سمجھیے جدار کے شک ہونے کو سمجھیے گہوارے میں اجدر کے منہ کے چیرنے کو سمجھیے آپ سمجھیے آٹھ اور چھ برس کی عمر میں جو بچہ امامت کی مسند کو رونق عطا فرما رہا ہے اس کو سمجھیے آپ کی سمجھ میں یہ نہیں آتا لمباؤں بڑی عرفانی بڑی مار ارے کیا معرفت چھٹے امام کو دیکھو کیا فرما رہے ہیں پانچوں امام کو دیکھو کیا فرما رہے ہیں امام نے فرمایا کہ اے عرفو عجیب ہے منازل رواتنا بقدر روایتہم عنا ہمارے راویوں کی منزلت کو سمجھو جس طرح سے انہوں نے ہم سے روایتوں میں نقل کیا ہے محمد ابن مسلم ایک الگ چیز ہے زرارۃ ابن عین الگ ہے ہشام ابن حلق ہشام ابن حکم ایک الگ ہے ابو حمزہ صومالی کا مقام الگ ہے تو یہ مختلف چیزیں امام نے فرمایا اب جب امام نے فرما دیا یہ عرفان اللہ ہے اب آپ کی سمجھ میں آ گیا کہ مجلسوں میں یہ جو انورٹڈ کامرز میں کہہ رہا ہوں جو مجلس میں بیکار بات کی جاتی ہے نعوذ باللہ بعض حضرات کے ذہنی خلفشار ہے ان کو کہ فضائل پڑے جاتے ہیں کام کی بات نہیں کی جاتی اپنے امام کو دیکھو تمہارا امام بنیاد معرفت کی کس کو بتا رہا ہے یاد رکھیے گا جب بھی فضائل کا ذکر معاشرے میں اس کے پائے استقلال میں لغزش آئے گی تو کیا ہوگا امامت کی تصویر دھندلی اچھا دیکھیے ہمارے آپ کے اوقات کیا جو ہم گھبرائیں کہ میری تصویر ان کے قلب میں دھندلی ہو رہی ہے اما جاؤ تم کہیں بھی چلے جاؤ جس کے قدم یہاں پر لڑکھڑائیں گے امامت کی تصویر کو سمجھنے میں جس کا شعور یہاں پر مدد نہیں کرے گا امامت کو سمجھنے کے سلسلے میں یہ قدم پورے صراط پر لڑکھڑائیں گے منکر نکیر کا جواب دیتے وقت زبان لڑکھڑائے گی یہ بات واضح ہے اس میں تو کوئی کلام نہیں لہذا ابو حمزہ امام نے بتایا ایمان یہ ہے عرفان یہ ہے اب عرفان تو ابو حمزہ کہتے ہیں یہ تو ہم کو پتا ہے یہ نہیں فرمایا ابن مسعود یہ تو ہم کو علم ہے اچھا اب میں سمجھا کوئی نئی بات یہ تو ہم کو نہیں ابو حمزہ ہیں سامنے امام باقر ہیں فرمایا اصلاحک اللہ ائی شیئن اذا عملته انا استکملت حقیقت الایمان یا ابن رسول اللہ ایمان کی حقیقت تو آپ نے بتا دی یہ بتائیے کہ جب اس کو جان لوں تو مرحلہ کمال تک کیسے پہنچاؤں اپنے ایمان کو یہ مرحلہ کمال کیا ہے حضور کیونکہ ابو حمزہ جانتے ہیں کہ اس گھرانے میں جو فضیلت ہے شاگردی کی اور امام کے وجود میں فنا ہونے کی قلب امام وقت میں ڈوب جانے کی جو مثال ہے بہترین کہ جس سے بالا تھا مثال کائنات میں آ نہیں سکتی مردوں میں ہے ابو الفضل عباس اور خواتین میں ہے جناب زینب کبری صلوات اللہ وسلم علیہا شاگرد کس کے ابو حمزہ صومالی امام سجاد کے بابا کے شاگرد ہیں بیٹے کے سامنے بیٹھے ہیں تو یقیناً یہ حدیث پتا ہے کہ ہمارے چچا ابو الفضل عباس پر خدا کی رحمتیں نازل ہوں بے پایان رحمتیں نازل ہوں کانا مستکمل الایمان ایمان کے آخری مرحلے پر تھے کس مرحلے پر تھے اب یہ آپ کے سامنے گفتگو کر چکا ہوں اس وقت نہیں جاؤں گا تو فرمایا وہی لفظ استعمال کیا ابو حمزہ صومالی نے ایو شیئن اذا عملتہ انا استکملت حقیقت الایمان مولا مجھے ایمان کو مکمل نہیں کرنا حقیقت ایمان کو مکمل کرنا ہے کیا کام کروں جو مجھے علم ہو جائے تو حقیقت ایمان تک پہنچوں فرمایا پانچویں امام نے توالی اولیاء اللہ اللہ کے ولی جو ہیں ان کی موالات ولایت تمہارے اندر ہو وتعادی اعداء اللہ اللہ کے دشمنوں سے دشمنی رکھو وتکون مع الصادقین اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ خوب توجہ کیجئے امام نے پھر آیت کو اسی طرح چھوڑ دیا آیت کی تھی کون مع الصادقین امام نے نہیں فرمایا صادقین ہیں کون امام بتا رہے ہیں کہ دیکھو اولیاء کے ساتھ ہو جاؤ ان کی ولایت اور موالات پر ایمان رکھو
ان کے دشمنوں سے دشمنی رکھو، وتکون مع الصادقین، ہو جاؤ صادقین کے ساتھ. جب نے رسول اللہ آخری حصہ پھر مبہم چھوڑ دیا، پانچویں امام جواب دیں گے کہ جب ہم نے یہ بتا دیا اولیاء کے ساتھ جو جاؤ، ان کے دشمنوں سے بیزاری کرو، اور اس کے بعد ہم کہہ رہے ہیں کہ ہو جاؤ سچوں کے ساتھ، تو یہی تو وہ مرحلہ ہے سچوں کے ساتھ ہو جاؤ گے. لہذا اب سمجھ میں آیا کہ فضائل کا ذکر آپ کے کس درد کی دوا ہے، فضائل کا ذکر آپ کی کس بیماری کا علاج ہے، فضائل کا درد آپ کو کس مقام پر لے جائے گا. چھٹے پانچویں ایمان فرمانا ہے حقیقت ایمان پر، فرمایا کما ہمارا کلّا، یہ وہی تو بات ہے جو خدا نے قرآن میں حکم دیا ہے، وہی بتا رہا ہوں. ابو حمزہ کہتے ہیں میں نے فرمایا، میں نے عرض کیا ومن اولیاء اللہ. ابو حمزہ امام سجاد کی شاگردی کر چکے ہو، امام باقر کے شاگرد ہو، تمہیں اب بھی سمجھ میں نہیں ہے اولیاء اللہ کون ہے؟ تمہیں شاگردی کیا کر رہے ہو اس گھرانے کی؟ کوئی شخص یہ سوال کر سکتا ہے، جواب اگر میرا مولا علم دے رہا ہے تو مجھے ہر وہ چیز پوچھنی ہے کہ جو اس علم سے مجھے مل سکے. کسی مقام پر میں اپنے آپ کو غنی اور بے نیاز نہیں سمجھ سکتا امام کے علم پہ. اگر امام نے گفتگو کا آغاز کیا تو کوئی فلسفہ ہوگا، جو سوال آئے گا میرے ذہن میں کروں گا. فرمایا کہ اولیاء اللہ کون ہے، آدھا اللہ کون ہے؟ فرمایا اولیاء اللہ اللہ کے جو سچے ولی ہیں، جو خدا کی طرف سے سرپرست ہیں سب کے، وہ ہیں محمد رسول اللہ. وعلی والحسن والحسین وعلی ابن الحسین ثم انتہى الامر الینا، اور محمد کے بعد علی ہیں، حسن ہیں، حسین ہیں، علی ابن الحسین میرے بابا ہیں، اور اس کے بعد یہ جو اولیاء اللہ کا جو سلسلہ ہے وہ ہماری ذات پر آ کر ختم ہوا ہے. ثم ابنی جعفر، اور اس کے بعد میرا وہ بیٹا جو وہاں بیٹھا جس کا نام ہے جعفر صادق وہ ہے. وہ او ما الى جعفر، اور اشارہ کیا جعفر صادق کی طرف امام باقر نے اپنے انگشت مبارک سے یا دست مبارک سے. وہ ہوا جالسن، امام جعفر صادق تشریف فرما تھے، اور پھر فرمایا فمن والا ہاؤلائے، جو ان کے ساتھ موالات رکھے گا فقط والا اللہ، اس نے خدا کے ساتھ محبت کی. وکان مع الصادقین، وہ کہلائے گا کہ سچوں کے ساتھ ہے جس طرح سے خداوند تبارک و تعالی نے حکم دیا. لہذا آپ خوب توجہ کیجئے، اب تمام کی تمام چیزیں اس سے جڑ جاتی ہیں. آپ جاتے ہیں، کون سی بات آپ زیارت میں ہے جو نئی اور اچھوتی کرتے ہیں آپ جا کر زیارت میں پڑھتے ہیں؟ وہ سب چیزیں جو آئمہ کے ساتھ بتائی گئیں آپ کو، وہ تمام کے تمام الفاظ جو زیارت میں آپ پڑھتے ہیں وہ آئمہ نے بتایا. ایک دفعہ نہیں 10 دفعہ پڑھا آپ نے، کیوں؟ ذکر کرو، بار بار ذکر کرو. کیا مطلب بار بار ذکر کرو؟ ذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین. کس طرح سے بار بار ذکر کرو؟ کہ ذکر کی جب ذکر انسان کثرت سے کسی چیز کا کرتا ہے تو وہ اس کے دل میں اترتی ہے، جب ذکر انسان کثرت کے ساتھ کرتا ہے وہ اس کی ذات کا ملکہ بن جاتا ہے. کیا مطلب ذکر؟ اتنا ذکر کیجئے، اتنا ذکر کیجئے کہ معصومین کا وجود، معصومین کی محبت آپ کے دل میں رگوپے میں اتر جائے. یہ ہے ذکر معصومین کی فضیلت، یہ ہے ذکر فضائل کی فضیلت، یہ ہے ذکر فضائل کی اہمیت. لہذا ذکر فضائل آپ کو تیار کرتا ہے جس طرح سے واجبات کو انجام دینے کے لیے، حرام سے دور رہنے کے لیے، اسی طرح سے ذکر فضائل تیار کرتا ہے قبر میں منکر نکیر کا جواب دینے کے لیے، پل صراط پر آپ کے قدموں کو، پیروں کو لڑکھڑاہٹ سے بچانے کے لیے.